Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to Tajweed Express and in Refresh of Iman with Shifa Simab. सबसे पहले बहुत बहुत माजरत का बहुत डिले हो जाता है वीडियो बनाते बनाते बहुत लंबा गैप हो जा रहा है मैं बहुत बहुत माजरत का हूँ बट इंशाल्लाह इंशाल्लाह ज़रूर मेरी कोशिश रहेगी कि मैं अब से तो ज़रूर कंटिन्यू कर सकूँ इंशाल्लाह मैं चाहती हूँ कि जल्द से जल्द हम सीरत नबी पूरी अच्छी तरह से जानें पढ़ें और ताकि उस पर हम अमल करें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में जानें और उनसे प्यारी-प्यारी अच्छी-अच्छी बात सीखें इंशाअल्लाह। तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि अब जो वीक्स आएँगे इंशाअल्लाह मैं उस पे कंटिन्यू करती रहूँ इंशाअल्लाह एवरी वीक। तो आइए विदाउट डिले हम शुरू करें अपना क्लास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे आज हम देखने वाले हैं बीबी हलीमा के घर में बरकत की बारिश। जैसा कि पहले इशारा किया गया, जैसा कि हमने पहले पढ़ा है कि कैसे बीबी हलीमा ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर आई वो, है ना? और कहाँ लेके आई? अभी तो वो कहाँ थी, है ना? वो लेकर आई हैं और वहाँ से जब लेके आती हैं, जहाँ पे वो रुकी रहती हैं अपने घर, वहाँ लेके आती हैं, तो वहाँ पे क्या होता है, जब वो लेकर आती हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हलीमा के घर में मौजूद रहे, इनका घर बरकतों से मालामाल रहा। हलीमा का बयान है कि वह जब मक्का आई थीं तो क़हत का साल था, दौर था, इनके पास एक गधी थी जो इस कदर कमज़ोर और मतलब इतनी दुबली थी कि पूरे काफ़िले में सबसे सबसे सुस्त और मरियल चाल चलती थी। एक ऊँटनी भी थी, मगर वह एक कतरा दूध ना देती थी। हलीमा का अपना बच्चा भूख के बेकरार और पूरी रात बिलखता और रोता रहा था और माँ-बाप को सोने नहीं देता था। मगर जब वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब लेकर पहुँचती हैं ना, ठीक है? तो फिर उस वक़्त क्या होता है जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी गोद में लेती हैं तो बीबी हलीमा जो हैं उनको अल्लाह ताला जो है उनको अल्लाह सुब्हाना ताला ने ना अल्लाह सुब्हाना ताला के हुक्म से जो है ना जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी गोद में आते हैं तब उनके सीने में अल्लाह ताला ने दूध उतार दिया और जिसके ज़रिए खूब सेर होकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध पिया और फिर उसके बाद उनके सारे बच्चों ने भी दूध पिया और फिर सब दोनों आराम की नींद सो गए। इधर शौहर उठकर जब ऊँटनी के पास गए जी, जब ऊँटनी के पास गए तो क्या देखते हैं कि ऊँटनी के भी थन में बहुत ज़्यादा दूध अल्लाह ताला के हुक्म से ऊँटनी के थन में भी बहुत ज़्यादा दूध भरा हुआ है। तो उसके बाद वो इस कदर दोनों जो हस्बैंड वाइफ़ थे बीबी हलीमा और उनके शौहर सैर होकर खूब ज़्यादा दूध पीते हैं और फिर उसके बाद पुरसुकून रात गुज़ारते हैं, सोते हैं आराम से दूध पीने के बाद। फिर अब मक्के से वापसी होती है क्योंकि ये तो मक्के के दौरान की बात चल रही थी। मक्के से वापसी के दौरान में हज़रत हलीमा और उसी जो खस्ताहाल गधी थी उस पर सवार होती हैं और अपने साथ आपको भी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेती हैं उस पर, उस सवारी पर और फिर उसके बाद क्या होता है उस कदर उस में तेज़ी आ जाती है, वो जो थी जो बिल्कुल मरियल सी गधी थी जो बिल्कुल सुस्त चाल से चल रही थी बट वो उसके बाद उसमें जो इतनी फुर्ती आती है कि वो सबसे आगे निकल जाती है और कोई उसका साथ नहीं कर पकड़ पाता। हज़रत हलीमा का जो वतन था ना वो दियार बनु सईद था, सबसे ज़्यादा कहत ज़दा था, बहुत ज़्यादा कहत मीन्स सूखा पड़ा हुआ था, वहाँ पे बहुत सूखा पड़ा हुआ था। इसके बावजूद मक्का वापसी के बाद उनकी यह हालत हुई कि जब बहुत ज़्यादा बावजूद मक्का वापसी के बाद उनकी यह हालत हुई कि जब बकरियाँ चरकर वापस आतीं तो उनको उनको जो है ना कोख निकली होती। अब ये जो है देखिए जब एंट्री करते हैं, जब आ जाती हैं अपने मुल्क आती हैं, जब अपने शहर आती हैं तो उसके बाद क्या होता है कि कहत पड़ा था, सूखा पड़ा था पर उस हालत में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अब लेके आ गई और उनकी बरकत से अब क्या हो रहा है कि
بکریاں جب چرنے جا رہی ہیں تو اتنا زیادہ وہ جب کھاتے ہیں تو پیٹ نکل جاتا ہے نا، ٹمی باہر کی طرف آ جاتی ہے، تو جسٹ لائک دیٹ بکریوں کی بھی جو پیٹ تھے نا باہر نکل کے آ جاتے تھے، اور بہت زیادہ دودھ دینے والی ہیں بکریاں، بہت زیادہ دودھ دیتی تھی، اور میاں بیوی جو تھے، ہسبینڈ وائف جو تھی، یہ خوب زیادہ دودھ پیتے تھے، اور جبکہ وہیں پر قحط پڑا ہوا تھا، جبکہ اور بکریاں بھی جا رہی ہیں سیم پلیس پہ جا رہی ہیں، بٹ ان کو نہیں ہو رہا تھا یہ، وہ نہ دودھ دے پا رہی تھیں، اور نہ مطلب کیونکہ قحط تھا اور سوکھا پڑا تھا چاروں طرف۔ یوں ہی اس کیا ہوتا ہے نا کہ اس مسلسل خیر و برکت نصیب ہوتی رہتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے بہت خیر و برکت نصیب ہوتی رہتی ہے، یہاں تک کہ 2 سال گزر جاتے ہیں، ویسے ہی خیر برکت خوب آتا ہے، خوب خیر برکت برستا ہے، اور 2 سال کی مدت کب گزر جاتی پتہ ہی نہیں چلتا، اور روات مطلب حضور صلی اللہ علیہ وسلم 2 ایئرس ہے نا، دیکھیے اب اس زمانے میں بھی دیکھیے سائنٹیفکلی اب ڈاکٹرز بتاتے ہیں کہ 2 ایئرس مطلب بچے کو دودھ پلانا ہے 2 سال کم سے کم، بٹ جو اسلامک ہمارا لوگ جو ہے الحمدللہ یہ پہلے ہی طے ہو چکا ہے، مطلب یہ کہ ہمارے اسلام کے ذریعے پہلے ہی طے ہے کہ 2 سال تک بچہ دودھ پیے گا ماں کا، تو وہ جو رضاعت پوری ہو گئی تھی، چنانچہ حلیمہ نے آپ کو دودھ چھڑا دیا تھا، اسی دوران میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور مضبوط ہو گئے تھے۔ اب اس کے بعد دیکھیے کیا ہوتا ہے، کچھ اور عرصے حلیمہ بی بی کے پاس، جی ہمارا نیکسٹ ٹاپک ہے حلیمہ بی بی جو تھیں وہ آپ کو ہر 6 مہینہ ہر 6 منتھ پر مکہ لے جاتی تھیں آپ کی والدہ سے ملانے کے لیے، ملاقات کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، پھر اپنے جو ہے نا سیدہ پھر واپس لے آیا کرتی تھی، لے جاتی تھی، ملاقات کراتی تھی، اور کیوں لے کے آپ لوگ کو پتہ ہے نا کیوں دے دیا گیا تھا، میں نے آپ سے کہا تھا کیوں اپنی امی اور اپنے دادا نے ان کو بی بی حلیمہ کا سونپ دیا تھا، کیونکہ شہر میں وبائیں پھیلتی تھیں، مطلب ہے نا ڈیزیزز جو ہوتی ہیں، جب حج کا دوران ہوتا ہے نا تو ڈفرینٹ ملک سے لوگ آتے ہیں، اور کیا ہوتا ہے جو جو یہ کمیونیکیبل ڈیزیز ہوتی ہیں نا جو پھیلنے والی ترنت ہے نا وائرل ڈیزیزز جو ہوتی ہیں پھیلتی ہیں نا، تو اس سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ نیچر میں کھلی جگہ میں جانا پسند کرتے ہیں، نیچر میں جہاں پہ کم پاپولیشنس ہوں اور جہاں پہ کھلی وادیاں ہوں، تو جسٹ لائک ایسے ہی اس زمانے میں بھی کیا ہوتا تھا کہ بچوں کی تندرستی کے خیال سے بچے صحت مند رہیں ان کو بھیج دیا جاتا تھا اپنے سے دور، اور پھر اچھی اسپیچ کے لیے مطلب وہاں کا لینگویج سیکھیں طور طریقے کے لیے نا، ایسے تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بی بی حلیمہ کے ساتھ چلے گئے تھے۔ اب جو ہے کیا ہوتا ہے کہ جب دودھ اب چھڑا چکی تھی بی بی حلیمہ تو 2 سال ہو گیا تھا، بٹ اب جو وقت ہوا تھا کہ خاندان کے لوگ جو تھے نا اب بی بی حلیمہ جو ہیں کیا کی والدہ اور خاندان کے لوگوں سے ملاقات کراتی، پھر واپس ہو جاتی تھی ہر 6 مہینہ پہ، پر جب مدت رضاعت پوری ہو گئی مطلب 2 سال پورا ہو گیا اور دودھ چھڑا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی والدہ کے پاس لائے، تو اب تک جو خیر و برکت دیکھی جا چکی تھی اس کے پیش و نظر چاہتی تھی کہ آپ کو انہی کے پاس رہنے دیا جائے۔ اب دیکھیے اب بی بی حلیمہ کے گھر میں ماشاءاللہ برکت اتر رہی ہے، وہ سب دیکھ رہی ہیں نا الحمدللہ، سب کچھ وہ دیکھ رہی ہیں کہ کتنا بابرکتی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کی وجہ سے کتنا زیادہ اچھا ہو رہا تھا، تو اب چاہ رہی تھی کہ اب تو ٹائم ختم ہو گیا، اب 2 سال بعد ان کو واپس کرنا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو لے جا کر، پر اب وہ سوچی کہ نہیں میں اور ان سے مانگتی ہوں کہ آپ پلیز میرے پاس رہنے دیجیے اور 2 سال، ٹھیک ہے، تو وہ کہتی ہیں ریکویسٹ کرتی ہیں کہ آپ انہی کے پاس رہنے دیا جائے تاکہ بچہ جو ہے کہ کیونکہ بچے کو نا میرے پاس ہی رہنے دیں، کیونکہ اس سے کیا ہوگا بچہ اور مضبوط ہوگا، ٹھیک ہے، تو کیونکہ مکہ کی جو وبائیں ہیں نا اس سے ڈر لگتا ہے، مکہ کی وبائیں اس ٹائم بھی ہوتی تھی، تو بولی کہ اس سے اسپریڈ ہونے کی ڈیزیز ڈر ہے، تو آپ اس کو ابھی بھی میرے پاس رہنے دیں اور اس سے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم مضبوط ہوں گے، ٹھیک ہے، تو والدہ اس پر راضی ہو گئی، اور حلیمہ بی بی حلیمہ کو لے کر وہ خوشی خوشی، اور حلیمہ بی بی آپ کو لے کر خوش گھر واپس آ گئی، اور آپ مزید 2 برس تک وہیں رہے، پھر آپ کا سینہ مبارک چاک کیے جانے کا واقعہ پیش آیا، جس سے ڈر کر حلیمہ بی بی اور ان کے شوہر نے آپ کو آپ کی والدہ کے حوالے کر دیا، اور انشاءاللہ یہ ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں دیکھیں گے، انشاءاللہ ضرور ہم لوگ نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ویک انشاءاللہ دیکھیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے اس ارادوں کو قبول کرے، اس نیت کو قبول کرے، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔